الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. یہ سارے پتہ عقیدے تم نے پھیلائے ہیں، صرف ایک تمہیں اجازت ملی تھی، تمہارے مولویوں نے تمہارے اوپر سے ایک ہاتھ اٹھایا تھا کہ جو مرضی کرو، شیطان مایوس ہو گیا، تمہارا کوئی عمل شرک نہیں کہلائے گا۔ تم نے کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کہا، کہیں منصور حلاج کو الہ بنایا، کہیں نوری بوری والے کو الہ بنایا، کہیں کسی پیر کو۔ میرے آقا رحمت کونے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ منبر پہ جلوا گر ہوئے، پھر آپ نے فرمایا ان واللہ لا اخشى علیکم ان تشرکوا بعدی، او مجھے اللہ کی قسم ہے، او میرے غلاموں، او میرا کلمہ پڑھنے والو، مجھے تم میں شرک کا ڈر نہیں رہا ہے۔ وہی باتیں جو کسی دور میں مرزا قادیانی کیا کرتا تھا، وہی اس کی زبان سے نکل رہی۔ کہتا ہے کہ میری بارش، میرا درس ہو رہا، ایک پروگرام تھا میرا، بادل آ گئے، لوگ پریشان ہو گئے کہ بادل آ گئے، ابھی بارش ہو جائے گی۔ تو میں نے بادلوں کے بارش کے فرشتے سے کہا، سامنے آ، وہ دیکھ جبرائیل کھڑے ہیں، یہاں بارش نہیں برسانی، نکل جا، وگرنہ جبرائیل سے تیرے کان کھچوا دوں گا۔ اور دعویٰ کرتا ہے کہ جبرائیل اور میکائیل دنیا میں میرے دو وزیر ہیں۔ اس نے میری درگاہ سے مجھے نظر آیا، جہاں جی میں نے کہا خبردار، اگر تو نے بارش ادھر بسائی تو میں تیری شکایت جبرائیل کو میں نے دو سامنے کھڑے، تم سے تیرے کان کو جواب ہوگا، گزرا ہو جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام کو ہمارا وزیر بنا دیا اور اخلاق اس وقت سے ہو چکی ہے۔ اے جبرائیل میکائیل، تمہارا بادشاہ وہ زمین پر بیٹھا ہے شروع شروع میں۔ اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ بھی ڈاکہ ڈالا، اللہ کی الوہیت پہ بھی ڈاکہ ڈالا۔ اس کے سامنے پڑھنے والا اشعار پڑھتا ہے، جھومو جھومو حبیب خدا آگئے، آگئے شہنشاہ عطا آگئے۔ جھومو جھومو حبیب خدا آگئے، جھومو جھومو حبیب خدا آگئے، آگئے شہنشاہ عطا آگئے۔ یہ آ رہا ہے مجرم کار پہ اور لوگ باہر جھوم رہے ہیں، حبیب خدا آ گئے، اللہ کے پیارے، اللہ کے حبیب۔ یہ کس کا لقب تھا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگوں، شرک ایسا خبیث جرم ہے، جس قوم میں داخل ہو جائے، جس جماعت میں داخل ہو جائے، جس گروہ میں داخل ہو جائے، جس انسان میں داخل ہو جائے، اس کی ہلاکت میں کوئی شک نہیں رہتا، وہ برباد، وہ جہنم کا ایندھن۔ مشرکہ جنت میں جانا اتنا ہی مشکل ہے جتنا سوئی کے سوراخ میں سے اونٹ کا گزرنا۔ الہکم الہ واحد لا الہ الا ہوا الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ایک خالق و مالک کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا ہے۔ یہ گناہ اتنا خطرناک ہے کہ انسان کی زندگی کے سارے اعمال ساری نیکییں اس ایک گناہ کی وجہ سے برباد ہو جاتی ہیں۔ اس گناہ کا ارتکاب کرنے والا اور توبہ کیے بغیر موت کے منہ میں چلے جانے والا بدنصیب انسان کبھی بھی اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے سلف صالحین اپنی اولاد کو رب کی توحید کا درس یاد کروایا کرتے تھے اور شرک کی خطرناکی سے ڈرایا کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہر موقع پر ہر مقام پر امت کی تربیت کرتے ہوئے اس بد عمل سے ڈرایا ہے، کسی کے قول سے اگر شبہ بھی پڑتا شک بھی ہوتا کوئی چھوٹا سا رخنا بھی پڑتا عقیدہ توحید میں تو پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روک دیا کرتے تھے۔ ایک صحابی نے کہا تھا ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں۔ پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں پہ روکا اور ٹوکا اور کہا یہ نہ کہو بلکہ یہ کہو ما شاء اللہ وحدہ، جو تنہا اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے اور جو اللہ نہ چاہے، اللہ کی مشیت نہ ہو تو کسی اور کے چاہنے سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ بلکہ حدیث کے الفاظ کیا ہیں، آپ نے ٹوکتے ہوئے اپنے صحابی کو کہا کیا اجعلتنی للہ ندن، تو نے یہ عقیدہ پیش کر کے اور یہ کہہ کر کہ جو اللہ چاہے اور جو رسول چاہے صلی اللہ علیہ وسلم وہی ہوتا ہے، تو نے یہ کہہ کر اجعلتنی للہ ندن، مجھے اللہ کا شریک پارٹنر بنا دیا ہے۔ قل ما شاء اللہ وحدہ، یہ نہ کہو بلکہ یہ کہو کہ تنہا جو اللہ چاہے وہ ہوتا ہے۔ اگر نئے مسلمان ہونے والوں نے کہا، جس طرح مشرکین کا یہ ایک درخت ہے ہمارے لیے بھی ایک درخت مقرر کر دیجئے، تو آپ نے فوراً کہا سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ تو وہی مطالبہ ہے جو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا تھا، جیسے ان کے الہ ہے ہمارا بھی ایک الہ بنا دیجئے۔ تو یہ عقیدہ توحید بڑی عظیم دولت ہے۔ شرک سے ڈرانا، شرک سے بچانا، شرک سے اپنے دامن کو سمیٹ کے رکھنا، یہ انبیاء کا پیغام، یہ صالحین کا پیغام، یہ آئمہ دین کا پیغام۔ اور جب تک امت توحید کو سمجھتی رہے گی اور شرک کے خوف کو، شرک کی ہلاکتوں کو اپنے سامنے رکھے گی اور اس سے بچنے کی کوشش کرتی رہے گی، تب تک امت میں خیر باقی رہے گی۔ برا ہو علماء سو کا، جنہوں نے عوام الناس کو
کھلی چھٹی دے دی کہ تم جو مرضی کر لو، تم جو مرضی کہہ لو، تم جو مرضی کر گزرو، تمہارا قول و عمل و فعل وہ شرک نہیں ہو سکتا. جب یہ کہہ دیا جائے کہ تم جو مرضی کرو، جس کی جو چیز اٹھانی ہے اٹھا لو، تمہیں چور نہیں کہا جائے گا اور تمہارے اوپر چوری کی حد لاگو نہیں ہوگی، اور چور کہنے والے کا محاسبہ ہوگا، چور کہنے والے کو پکڑا جائے گا، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، تو کیا ساری قوم چوری کی طرف نہیں لگ جائے گی؟ کہ چوری بھی ہو جائے، گناہ بھی نہ ہو، پکڑ بھی نہ ہو، بلکہ جو ہمیں چور کہے اس کو بدنام کیا جائے اور اس کو پکڑا جائے اور اس کو سزا دی جائے، اس سے آسان اور کیا راستہ ہے چوری کا؟ کچھ یہی حال شرک کے ساتھ بھی ہوا. علماء سو نے قوم کو یہ پٹی پڑھا دی. ایک حنیف قریشی صاحب، مولوی صاحب ہیں، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خطاب جو خاص صحابہ کے ساتھ تھا کہ شیطان اے میری جماعت، اے صحابہ کی جماعت، شیطان تم سے مایوس ہو گیا کہ دوبارہ تم سے بت پرستی کروائے، عرب کے اندر بت پرستی کا رواج دوبارہ ہو، شیطان اس سے مایوس ہو گیا، اب تم سے وہ یہ کام نہیں کروا سکتا. یہ خاص کلام تھا، یہ خاص فرمان تھا صحابہ کے لیے. اس کو عام کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ جو لوگ شرک شرک کی باتیں کرتے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ امت مسلمہ شرک نہیں کر سکتی. میرے آقا رحمت کونے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ منبر پہ چل بگر ہوئے، پھر آپ نے فرمایا ان واللہ لا اخشا علیکم ان تشرکوا بعدی، او مجھے اللہ کی قسم ہے، او میرے غلاموں، او میرا کلمہ پڑھنے والو، مجھے تم میں شرک کا ڈر نہیں رہا ہے. جب یوں کھلی چھٹی ملی، جب یوں کھلی اجازت ملی کہ تم جو چاہے کرو، جس کو جو چاہے کہہ دو، جس کو جو چاہے بنا دو، تمہارے پر شرک کا فتویٰ نہیں لگے گا اور شرک کی بیماری میں تم داخل نہیں ہوگے، تو نتیجہ صاف ظاہر ہے، کہیں تو جانوروں کی قبروں کو پوجا گیا، کہیں اونٹنیوں اور بلیوں کی قبریں بنا کر ان کی پوجا ہوئی، اور کہیں لوگوں نے جس کا جی چاہا خدا بنا لیا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ قبر پرستوں کے اندر خدا بھی بہت ہیں اور قبر پرستوں کے اندر رسول بھی بہت ہیں. جس کو چاہے مرضی خدا کہہ دیں، جس کو چاہے الہی صفات عطا کر دیں، اور جس کو چاہے رسالت کے مقام پہ بٹھا کے اس کے کلمے پڑھوانے شروع کر دیں، کیونکہ شرک تو ہے نہیں، بندہ مشرک تو ہوگا نہیں، بلکہ شرک کی باتیں کرنے والے کو تو گستاخ کہا جائے گا، اولیاء کی توہین کرنے والا کہا جائے گا، اس کے اوپر فتوے لگیں گے. اور جو اپنے آپ کو خدا کے مقام پہ بٹھائے، خدائی صفات کا حامل کہے اور الہ بن بیٹھے، تو یہ تو عقیدت ہے، یہ تو محبت ہے، اس میں گناہ کوئی نہیں. نتیجہ صاف ظاہر ہے. ابھی مارکیٹ میں چند دن پہلے ایک نیا خدا آیا ہے، صوفی مسعود، جس کو لوگ لاسانی سرکار کہتے ہیں. تمہاری کس کس بات پہ تمہیں ٹوکا جائے، گناہ سارے تمہارے کھاتے میں ہیں، الزام سارے اہل توحید پہ لگاتے ہو. بارہا آپ نے سنا ہوگا قبر پرستوں کے منہ سے کہ یہ اہل توحید گستاخ ہیں، یہ نعوذ باللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے جیسا سمجھتے ہیں، بڑے بھائی جیسا سمجھتے ہیں، یہ پیارے نبی کی توہین کرتے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ جادوگر، شعبدہ باز، ڈرامے باز ایسے انسانوں کو اٹھا کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساجی اور ساتھی بنا دیا جاتا ہے. لا ثانی سرکار کیا معنی؟ لا نہیں، ثانی دوسرا،
اس کا دوسرا نہیں، یہی معنی ہوا سادہ سا ترجمہ، کہ اس جیسا اور کوئی نہیں، پیر صوفی مسعود لا ثانی ہے، اس جیسا اور کوئی نہیں۔ کیا یہ اللہ کے نبی کی گستاخی نہیں؟ کیا بشریت میں، انسانیت میں، اللہ کی مخلوقات میں یہ شان صرف محمد الرسول اللہ کا نہیں تھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہ انسان تو بہت ہے لیکن مقام میں کوئی محمد کریم کا ساتھی ساجی آپ کا برابر نہیں ہو سکتا۔ لا ثانی، جس کا کوئی اور جس جیسا ہے نہیں، اللہ نے اس کی مثل کسی اور کو بنایا نہیں، شان مقام عزت مرتبے میں وہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور تم نے اس جادوگر کو، تم نے اس ڈھونگی کو لوگوں سے چندے وصول کرنے کے لیے، فراڈ کے قصے مشہور کرنے والے کو پیارے نبی والی شان دیتے ہوئے کہا کہ یہ لا ثانی ہے، اس کا کوئی ساجی نہیں ہے۔ اب بتائیے یہ گستاخی کا فتویٰ کس میں لگے گا؟ یہ توہین رسالت کا پرچہ کوئی اس کے خلاف کٹوائے گا؟ کوئی شکایت کرے گا کہ اس کے اوپر توہین رسالت کی یہ شک لگتی ہے کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ہے؟ اور معاملہ صرف پیارے نبی کا نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی ہو تو وہ چھوٹا نہیں۔ توہین رسالت انسان کو ایمان سے نکال کے کفر کی وادی میں پھینک دیتی ہے، لیکن یہاں تو ایک قدم آگے ہے، اس کو بٹھا کر قوال قوالی گاتا ہے، اس کی شان میں کچھ پڑھنے والا پڑھتا ہے، چہرہ لا ثانی پیر کا جیسے جلوہ کبریا کا ہے۔ صوفی مسعود کا چہرہ ایسے ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، نقل کفر کفر نباشد، جیسے یہ اللہ کا جلوہ ہے، چہرہ لا ثانی پیر کا جیسے جلوہ کبریا کا ہے، یہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کا چہرہ ہے، اللہ کا جلوہ ہے۔ اور اس کے بعد اس نے مزید کھل کر بات کہی، سامنے خدا ہے بیٹھا، سامنے خدا ہے بیٹھا، یہ آئینہ خدا ہے، یہ پیر لا ثانی صوفی مسعود یا تو یہ خود خدا ہے یا یہ آئینہ خدا ہے، یہ خود خدا ہے، یہ اللہ بن چکا ہے، یہ خدا بن چکا ہے، یا کم از کم یہ ضرور ہے کہ یہ اس کا آئینہ بن چکا ہے، اس کو دیکھنا اب اس کو دیکھنا ایک ہی برابر ہے، اس میں سے وہ نظر آتا ہے۔ خدا ہے بیٹھا، یا آئینہ خدا، دیدار لب نہ کرنا دے، دیدار لب نہ کرنا دے، دیدے لطانی پاک۔ اور یہ قبر پرستوں کے ہاں پہلا جرم نہیں، یہ پہلا شخص نہیں جس نے یہ جرم کیا ہو، بلکہ اس ان جرموں کی ایک لمبی فہرست ہے۔ بارہا قبر پرست الہی صفات کے اوپر ڈاکہ ڈال چکے ہیں، اپنے پیروں کو، اپنے بزرگوں کو اس مقام پہ فائز کر چکے ہیں۔ ہم نے اس سے پہلے بھی ایک رنگ علی شاہ کے گدی نشین کا قصہ آپ کو دکھایا بھی تھا، سنایا بھی تھا، کہ وہ لوگوں کے سامنے آ کر پیر کہتا ہے کہ لوگ اللہ کو عرشوں پہ ڈھونڈتے ہیں، خاک کے اس پتلے کے اندر خود خدا ظاہر ہو چکا ہے، اب آسمانوں پہ جانے کی ضرورت نہیں، یہ جو تمہارے سامنے کھڑا ہے اس خاک کے پتلے کے اندر ہی اللہ ہے۔ ایک شخص اٹھتا ہے اور دوڑتے ہوئے جا کے اس بابے کے پاؤں پکڑ کے اس کے قدموں میں سجدہ کرتے ہوئے کہتا ہے، تو ہی میرا رب ہے، تو ہی میرا رب ہے، تو ہی میرا رب ہے۔ آسمان پر جانا پڑتا ہے، سمجھ چالو سنسار سے اللہ تعالیٰ اس خاک کی مٹی کے پتلے میں ظاہر ہو چکا ہوا ہے، اللہ کا نور ظہور ہو چکا ہوا ہے، اور خدا بندے کی صورت میں ظاہر ہو چکا ہوا ہے۔ رب تو میرا، رب میرا تو ہے، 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 میں جاؤں کدھر، رب تو میرا ہے۔ صوفی مسعود نے ربوبیت کا جو دعویٰ کیا ہے،
یہ قبر پرستوں کے ہاں کوئی پہلا فرد نہیں، یہ پہلا پیر نہیں، بلکہ اس سے پہلے یہی دعویٰ رنگ علی شاہ کے گدی نشین نے کیا تھا، یہی دعویٰ نوری بوری والے کے بارے میں اس کے قوال نعیم نے کیا تھا، لوکی عرشاں اُتے لبدے نے رب بوری والے دے اولے آ بیٹھا۔ یہ مطلع غیر بینوں کی سمجھ میں کس طرح آوے، لوکی عرش دے اُتے لبدے نے، لوکی عرش دے اُتے لبدے نے، رب گوری اولے آ بیٹھا میں پونی کمال نوری گوری والے۔ لوگ عرشوں پہ تلاش کر رہے ہیں اللہ کو، اور یہ نوری بوری والا بابا جو بیٹھا ہے یہ حقیقت میں پیر و فقیر نہیں بیٹھا، اللہ اس کے روپ میں دنیا پہ آیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک پیر مظفر صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا بندہ ہی نہیں ہے، یہ وابیوں کا خالہ زاد ہے۔ وابیوں، یہ تمہارے خالہ کا بیٹا، ہمارا کچھ بھی نہیں، ہمارے وہاں شرائط ہوتی ہے پیر بننے کی۔ ہم نے کہا شاہ جی اتنی جلدی جان نہیں چھٹتی، تمہارے اندر تو لائن لگی ہوئی ہے، خدا ہونے کا کوئی ایک دو دعوے دار نہیں ہے، منصور حلاج تمہاری برادری کا نہیں تھا، اہل توحید کو گالیاں دینے والوں آسان کام ہے گالیاں دینا، لیکن میدان میں بیٹھ کر بات کو ثابت کرنا بڑی مشکل ہے۔ منصور حلاج نے ان الحق کا دعویٰ کیا تھا، میں خدا ہوں کا اعلان کیا تھا، وہ کون تھا؟ وہ صوفیوں کی پارٹی کا نہیں تھا؟ اسی منصور حلاج کا قصہ اپنی طرف سے نہیں سنا رہے، یہ فوائد فریدیہ خواجہ غلام فرید صاحب کی کتاب، اس کے اندر لکھا ہے کہ منصور حلاج کو کسی نے کہا کہ میں نے سنا ہے آپ نے رسالت کا دعویٰ کیا ہے، کہا افسوس تیرے اوپر، تو نے میری شان کو کتنا کم کر دیا، میں نے تو خدا ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ اسی خواجہ غلام فرید کی کتاب جو تمہارے ہاں بڑی اعتبار کا کی سند حاصل کیے ہوئے ہے، عام للو پھتو کی کتاب نہیں ہے کہ یہ غوث علی شاہ قلندر کی کتاب ہے جس کا تم نے انکار کر دیا ہے، یہ خواجہ غلام فرید کی کتاب ہے، اسی کے اندر ایک اور کو خدا بنانے کا قصہ لکھا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میری صبح خدا سے کشتی ہوئی، خدا نے مجھے ہرا دیا، اور یہ بھی کہا کرتے تھے کہ خدا مجھ سے 2 سال بڑا ہے۔ جب شرک ہونا نہیں، جب مشرک کا فتویٰ لگنا نہیں، پھر جس کو چاہے خدا بنا لو، جس کو چاہے سجدے کر لو، چاہے اونٹنی کی قبر کا طواف کرو یا بلی کی قبر کا طواف کرو، پیر کی قبر کا طواف کرو یا پیر کی قبر پہ کعبہ بنا کر طواف کرو، یا پیر کی طرف منسوب جھنڈا کر کے طواف کرو، جب مشرک ہونا نہیں، شرک کا فتویٰ لگنا نہیں، پھر تو کھلی آزادی ہے، جو دل میں آئے اپنے شوق پورے کرو، اور تمہارے موجودہ بھی شوق پورے کر رہے، اور تمہارے مردوں نے بھی یہ شوق پورے کیے۔ منصور حلاج نے کہا مجھے رسول کہنے والے، تیرا برا ہو، تیرا بیڑا غرق ہو، تو نے میری شان کتنی کم کر دی، میں نے رسالت کا دعویٰ نہیں کیا، میں نے خدائی کا دعویٰ کیا ہے۔ اور مالی کیا کہتا ہے؟ قل ہو اللہ احد، قل ہو اللہ، اللہ ایک ہے، اللہ یکتا ہے، اللہ تنہا ہے، اللہ کا کوئی شریک، اس کا کوئی ساتھی اور ساجی نہیں ہے۔ تم صوفی مسعود شیطانی سرکار کا تو انکار کر سکتے ہو، خواجہ غلام فرید کی فوائد فریدیہ کا انکار کیسے کرو گے؟ اور اس سے بڑھ کر دیوان محمدی خواجہ محمد یار فریدی، اس کا انکار کیسے کرو گے، جس کے صفحہ 133 پہ وہ لکھتا ہے، صورت رحمان ہے تصویر میرے پیر کی، ملتی ہے اللہ سے تصویر میرے پیر کی۔ تم نے کوئی ایک دعوے کیے،
جب تمہیں مولویوں نے سفید چٹ لکھ کر دے دی، کلین چٹ دے دی، جو جی میں آئے کرو، نہ مشرک بنو گے نہ شرک ہوگا، شرک تو امت میں ہو نہیں سکتا، شیطان تو مایوس ہو گیا کہ تم سے شرک کروائے، پھر جس کو چاہے خدا بنا لو، جس کو چاہے رسول بنا لو، پوچھے گا کون تم سے؟ ملتی ہے اللہ سے تصویر میرے پیر کی، خدا کو دیکھا ہے میں نے مٹھن کی گلیوں میں، محمد دی صورت صورت خدا دی، تم نے کسی ایک کو تو خدا نہیں بنایا، جس پر تمہارا جی آیا تم نے اس کو خدا بنایا، جس پر تمہارا جی آیا اس کو تم نے اللہ کا شریک بنایا۔ یہی محمد یار فریدی اسی دیوانے محمدی میں لکھتا ہے، گر محمد نے محمد کو خدا مان لیا، پہلے محمد سے مراد وہ خود ہے محمد یار فریدی، اور دوسرے محمد سے مراد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کہتا ہے گر محمد نے محمد کو خدا مان لیا پھر تو مسلمان ہے، دغا باز نہیں۔ اگر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا مانتا ہے، الہ مانتا ہے، تو پھر تو وہ مسلمان ہے، اور اگر نہیں مانتا پھر دغا باز ہے۔ وہی جو مستوی ارشدہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، بے تیدی گال نہ کرمائی، مینو الف دی سمجھ نہیں آئی، میم دا برخا پا کے احد احمد وچ اتر آئی، اللہ کا نام احد ہے، محمد کا نام احمد ہے، دونوں میں میم کی مروڑی کا فرق ہے، کہا اللہ یہ میم کا برخا پہن کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم احمد کی صورت میں دنیا میں آئے۔ یہ سارے پت عقیدے تم نے پھیلائے ہیں، صرف ایک تمہیں اجازت ملی تھی، تمہارے مولویوں نے تمہارے اوپر سے ایک ہاتھ اٹھایا تھا کہ جو مرضی کرو، شیطان مایوس ہو گیا، تمہارا کوئی عمل شرک نہیں کہلائے گا۔ تم نے کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کہا، کہیں منصور حلاج کو الہ بنایا، کہیں نوری بوری والے کو الہ بنایا، کہیں کسی پیر کو، آج یہ تمہارا تازہ پیر ہے جو خود قوالیے اس کے سامنے گائی جا رہی ہے، اور وہ مسکرا رہا ہے ان قوالیوں پہ کہ سامنے خدا بیٹھا ہے، یا خدا کا جلوہ بیٹھا ہے، یا تو یا یہ خدا ہے یا خدا کا آئینہ ہے، اور وہ راضی ہے۔ پیارے حبیب نے تو کہا، اگر تو نے یہ کہا جو اللہ چاہے اور جو محمد چاہے صلی اللہ علیہ وسلم، اجعلتنی للہ ندن، تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا۔ قل ہو اللہ احد، یاد رکھیے شرک اتنا خطرناک جرم ہے، اور یہ تو کھلا ہوا شرک ہے، یہ تو پرائمری کلاس کے بچے کو سمجھ آنے والا شرک ہے کہ تم اپنے پیر کو کہو کہ یہ پیر خدا ہے، یہ پیر الہ ہے، اللہ اس پیر کی صورت میں دنیا میں آیا ہے، یہ تو جٹ کو سمجھ آنے والی بات ہے، ان پڑھ کو سمجھ آنے والی بات ہے، اس کے لیے دنیاوی تعلیم کی بھی ضرورت نہیں، صرف فطرت سلیم کی ضرورت ہے۔ آئیے مالک کے فرمان سنے، الہکم الہ واحد، تمہارا الہ ایک ہے، دو نہیں ہے، خواجہ فرید الہ نہیں ہے، معین الدین چشتی الہ نہیں ہے، منصور حلاج الہ نہیں ہے، پیر لاسانی سرکار الہ نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں اللہ دھرتی پہ نہیں آیا، یہ اللہ کے بندے ہیں، یہ اللہ کے رسول ہے۔ پیارے حبیب کے جب قدم سوجتے تھے عبادتیں کر کے، صدیقہ کائنات کہا کرتی تھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اگلے پچھلے معاف ہیں، معصوم عن الخطا ہے، اتنی محنت۔ فرمایا عائشہ، جس اللہ نے مجھ پہ اتنا احسان کیا، میرے سارے اگلے پچھلے معاف کر دیے، کیا میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ عبدہ ورسولہ، یہ میرے پیارے حبیب کا آوازہ ہوا کرتا تھا، اپنی امت کو منع کر کے گئے، لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم، مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے عیسائیوں نے عیسی ابن مریم کو بڑھا کر اللہ کا بیٹا بنا دیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، تم بھی مجھے اللہ کا بندہ کہنا۔ وقال اللہ، رب کا فرمان سنیے، مولا کا کلام سنیے، لا تتخذوا الہین اثنین، او لوگو دو الہ نہ پکڑنا، یہ عقیدہ نہ بنانا کہ یہ لاسانی سرکار خدا ہے، یا جلوہ خدا ہے، یہ نوری بوری والے کی شکل میں خدا ہے، یا یہ
رنگ علی شاہ کے بابے کی شکل میں اللہ زمین پہ آیا ہوا ہے، یہ نہ کہنا۔ مالک منع کر رہا ہے دو الہ کا عقیدہ نہ پکڑنا، عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنا دو الہ پکڑنے کے مترادف ہے، کفر ہے۔ اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ آپ وہی جو مستوی ارشدہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، کفر کا عقیدہ ہے۔ پیارے حبیب اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اس دنیا میں پیدا ہوئے اولاد آدم میں سے، آپ کی بیویاں، آپ کے بچے، آپ کے ماں باپ، آپ کے رشتہ دار، آپ انسان اور انسانیت کے سردار، آپ نبی، نبیوں کے سردار۔ اللہ والا معاملہ نہیں، یہ کھلا ہوا شرک ہے، یہ کھلا ہوا کفر ہے جو انسان کو مسلمان باقی نہیں رہنے دیتا۔ انما ہوا الہ واحد، یاد رکھو الہ واحد تو صرف وہی ایک ہے، اسی سے ڈرو، اسی کا خوف اپنے دل میں بٹھاؤ۔ اس مجرم نے دو جرم کیے، اپنے آپ کو الہی صفات دی، اپنے مریدوں کو یہ پٹی پڑھائی کہ مجھے خدا مانو یا آئینہ خدا مانو، اور پھر جس کے لیے خدائی دعویٰ آسان ہو اس کے لیے رسول بننا کوئی مشکل کام ہے؟ اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ بھی ڈاکہ ڈالا، اللہ کی الوہیت پہ بھی ڈاکہ ڈالا۔ اس کے سامنے پڑھنے والا شعار پڑھتا ہے، جھومو جھومو حبیب خدا آگئے، آگئے شہنشاہ عطا آگئے۔ جھومو جھومو حبیب خدا آگئے، جھومو جھومو حبیب خدا آگئے، آگئے شہنشاہ عطا۔ یہ آ رہا ہے مجرم کار پہ اور لوگ باہر جھوم رہے ہیں، حبیب خدا آ گئے۔ اللہ کے پیارے، اللہ کے حبیب، یہ کس کا لقب تھا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اللہ کے پیارے حبیب محمد کریم ہے، فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس مجرم کو بھی یہی مقام اس کے مریدوں نے دیتے ہوئے کہا، یہ بھی حبیب خدا ہے، اس کی مسجد کے میناروں کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے حبیب خدا۔ جو اس کے استقبال کے لیے جھنڈے ہاتھ میں لیے ہوئے لوگوں نے، ان جھنڈوں کے اوپر بھی لکھا ہوا حبیب خدا۔ یہ نیا مرزا قادیانی نہیں تیار ہو رہا، تیار کرنے والا کون ہے؟ یہی مولوی جو فتوے دیتے ہیں کہ شرک نہیں ہو سکتا، نہ رسالت میں ہو سکتا ہے، نہ الوہیت میں ہو سکتا ہے۔ جس کو مرضی رسول بناؤ، جس کو مرضی اللہ بناؤ۔ اور اس نے وہی باتیں جو کسی دور میں مرزا قادیانی کیا کرتا تھا، وہی اس کی زبان سے نکل رہی ہے۔ کہتا ہے کہ میری بارش، میرا درس ہو رہا، ایک پروگرام تھا میرا، بادل آ گئے، لوگ پریشان ہو گئے کہ بادل آ گئے، ابھی بارش ہو جائے گی، تو میں نے بادلوں کے بارش کے فرشتے سے کہا، سامنے آ، وہ دیکھ جبرائیل کھڑے ہیں، یہاں بارش نہیں برسانی، نکل جا، وگرنہ جبرائیل سے تیرے کان کھچوا دوں گا۔ اور دعویٰ کرتا ہے کہ جبرائیل اور میکائیل دنیا میں میرے دو وزیر ہیں، اللہ نے ان کو کہا ہے کہ تمہارا بادشاہ وہ دیکھو زمین پہ بیٹھا ہوا ہے، میرے دو وزیر جبرائیل اور میکائیل ہیں۔ اس نے میری درگاہ سے مجھے نظر آیا، جان جی، میں نے کہا خبردار، اگر تو نے بارش ادھر برسائی تو میں تیری شکایت جبرائیل کو، میں نے دو سامنے کھڑے، ان سے تیرے کان کھچوا دوں گا کہ ادھر آؤ۔ جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام کو، اور یہ باتیں بس بڑی دھیان میں سے نکل گئی ہیں، یہ ہیں فخر کی باتیں، اس فقیر کا وہ ہماری وزیر ہیں، جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام کو ہمارا وزیر بنا دیا تھا، اور اطلاق اس وقت سے ہو چکی ہے کہ جبرائیل میکائیل تمہارا بادشاہ زمین پر بیٹھا ہے۔ شروع شروع یہ نبوت کا اعلان نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ اللہ نے میرے دو وزیر مقرر کیے ہیں آسمانوں میں، جبرائیل اور
میکائیل وہ دو وزیر ہیں میرے, اور یہ مجرم کہتا ہے کہ میرے بھی دو وزیر ہیں. یہ مرزا قادیانی والا راستہ نہیں تیار ہو رہا. آیا کہاں سے ہے؟ قبر پرستوں کے گھر سے. آیا کہاں ہے؟ اعلی حضرت کے مدرسے سے. آیا کہاں ہے؟ پیری فقیری کے دھندے سے. ترقی کرتے کرتے ہی انسان کفر کی وادیوں تک پہنچتا ہے. یہ تعویذ گنڈے کرنے والا, یہ پیری فقیری کرنے والا, یہ مریدوں کے سلسلے جاری کرنے والا مشہور ہو گیا. ماننے والے چار بندے زیادہ ہو گئے, رسول بھی بن بیٹھا, خدا بھی بن بیٹھا, اور لوگوں نے اس کو اللہ والے نام, الہی صفات, شہنشاہ عطا. شہنشاہ کا مطلب کیا ہے؟ شاہوں کا شاہ. اور وہ کون ہے؟ صرف ایک اللہ. اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے لفظ شہنشاہ استعمال نہیں ہو سکتا. یہ اللہ کی شان ہے. وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. وہ جس کو بادشاہی دنیا کی دے اور جس سے چاہے چھین لے, اس کو کوئی روک ٹوک. اور یہ اس صوفی کو کہہ رہے ہیں شہنشاہ عطا, عطا کرنے والا شہنشاہ وہ آ گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. طریقہ واردات کیا ہوتا ہے؟ چند جھوٹے قصے مشہور کر دو پیروں کے. جاہلوں کی قوم ہے, جو کچھوے کو پوج لے, جو کچھوے کے تالاب میں سے گندا پانی پی کے کینسر کا علاج ڈھونڈ لے, اس کے لیے صوفی مسعود کو خدا ماننا اوکھا کام ہے. جھوٹے خواب اپنی مرید اور مریدنیوں سے شروع کروا دیے پیر جی نے. ایک خواب بیان کرنے والا بیان کرتا ہے کہ میرے دل میں یہ بات تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار آج تک نہیں ہوا, ان کی زیارت نہیں ہوئی. میں خواب دیکھتا ہوں کہ آستانہ لاسانی سرکار پر موجود ہوں, اور لاسانی سرکار مجھے کہہ رہے ہیں تیرے دل میں یہ بات آئی کہ تجھے سرکار کی زیارت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نہیں ہوا, جاؤ اندر جا کے مسجد میں دیدار کر لو, اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں. کہا میں فوراً اندر گیا دیدار کے لیے, اور جب میں اندر گیا تو میں نے دیکھا نور ہی نور ہے, اور اس نور میں سے مجھے آواز آئی جس نے میری زیارت کرنی ہے وہ لاسانی سرکار کی زیارت کر لے, جس نے میرا دیدار کرنا ہے وہ صوفی مسعود کا دیدار کر لے, لاسانی سرکار کا دیدار کر لے. اس کا دیدار کرنا ایسے ہی ہے جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرنا. انا للہ و انا الیہ راجعون. بندے میرا تعلق تحصیل صادق آباد سے ہے. مینو تقریباً مرشد لجپالا سانی سرکار دے کرم نال حضرت ابو بکر صدیق سرکار, حضرت عمر اور بے شمار ہستیاں دی زیارت ہو چکی ہے, لیکن میرے دل دے وچ اے خیال سی کہ آیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی زیارت حالی تک کیوں نہیں ہوئی. میں خواب دے وچ دیکھدا ہاں کہ ایک دن وڈے آستانہ والے تے میں موجود ہاں, مرشد لجپالا سانی سرکار باہر تشریف فرما, تو مینو کہنے لگے کہ تیرے دل وچ کی خیال ہے کہ تینوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حالی تک زیارت نہیں ہوئی, جا اندر آئے ہوئے زیارت کر لیں. جو ہی میں اندر گیا اندر میں نور ہی نور نظر آ رہا ہے مسجد دے وچ, تے نور دے وچوں اے آواز آئی کہ جنہیں ساڈی زیارت کرنی ہو بار لسانی سرکار دی زیارت کر. اور یہ قبر پرستوں کے ہاتھ تھوک کے حساب سے ملے گا. جو مشہور ہونا چاہتا ہے وہ اس طرح کے قصے بیان کر دیتا ہے. پیر خادم حسین رضوی المعروف گاڑا والا بابا, وہ بابا جی کی گالیاں بھی مشہور ہیں, بابا جی خود بھی بڑے مشہور ہیں. وہ بابا جی کا ایک مرید تقریر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں خواب دیکھتا ہوں, مجھے خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا, اور آپ نے خواب میں کہا خادم حسین رضوی میرا منظور نظر ہے, مجھے بڑا پسند ہے, اور بد زبانی کرنے والا نبی کو پسند. پیارے نبی سے پوچھا گیا قیامت کے دن آپ کے سب سے زیادہ قریب کون ہوگا؟ کہا جس کا اخلاق سب سے اچھا ہوگا, جس کا اخلاق, اور جو تھوک کے حساب سے ماں بہن کی گالیاں نکالے اس کا اخلاق اچھا ہے نا, ماشاءاللہ بڑا شاندار اخلاق ہے, جس کی زبان پہ صرف گالیاں رکھی ہوئی ہو, وہ جس کو بھی دے گالیاں ہی دے. پیارے حبیب نے فرمایا میرے قریب کون ہوگا؟ جس کا اخلاق اچھا ہوگا. کہا یہ بابا میرا منظور نظر ہے,
اس کو ملتے رہا کرو، اس کو ملنا ایسے ہی ہے جیسے تم محمد رسول اللہ کو مل رہے ہو۔ آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے، تم ہمارے ہم تمہارے۔ میں نے کمری والے دن قسم ہے، مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں فرمایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں تو چلے نہ لوں جی میں جھوٹ بولا، ایسے سٹیج تو چلے میں خدا لے نہ دے میں جھوٹ بولا۔ سرکار میں نے فرمایا ہے اے جڑا بابا ہے نا، یہ میرا منظور نظر ہے، اینو ملیا کر، تو اینو ملے گا تو این جیے جی میں مینو ملتا ہے۔ تو یہ کہنے والوں یہ ہمارا نہیں ہے، یہ اعلان تو تمہارے ہاں ہر نتھو پتو کے حق میں ہوتا ہے کہ جو فلا پیر کو مل لے وہ گویا اللہ کو مل لیتا ہے، فلا پیر کو مل لے تو وہ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مل لیتا ہے۔ مجھے آواز آئی اس نور میں سے، جس نے دیدار کرنا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے لیے کافی ہے وہ پیر لاسانی کا دیدار کر لے، گویا اس نے میرا ہی دیدار کر لیا۔ ایک عورت کہتی ہے میں نے خواب دیکھا کہ میں عرش الہی پر موجود ہوں۔ قبر پرستو، یہ خواب کے ذریعے تم نے بڑا کاروبار چلایا ہوا ہے، تمہارے اگلے پچھلے سب خوابوں کے نوٹوں پہ چلتے ہیں۔ خواب آئی، طاہر القادری صاحب کو بھی خوابیں آیا کرتی تھی ماشاءاللہ تبارک اللہ، اب تو خیر بڑے مقام پہ فائد ہو گئے، جب چندہ لینے کا دور تھا تو بڑی خواب سنایا کرتے تھے، کبھی اللہ کے نبی خواب میں ٹکٹ مانگ رہے ہیں، کبھی ہوٹل کا کرایہ اور ٹیکسی کے پیسے مانگ رہے ہیں، کبھی مدینہ واپسی کا خرچہ مانگ رہے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، کبھی سیاسی جماعت بنانے کی خوشخبری دے رہے ہیں کہ بناؤ تم ہی جیتو گے، اور پتہ لگا صندوقڑی میں ووٹ ایک بھی نہیں نکلا۔ تمہیں خوابوں کے ذریعے ہی کمائی کا دھندا میسر ہے، افسوس صرف اتنا ہے کہ تمہیں بدنام کرنے کے لیے میرے آقا ہی ملے ہیں، انہی کے نام پہ کاروبار کرتے ہو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صوفی مسعود لاسانی سرکار کی مریدنی کہتی ہے میں خواب میں عرش الہی پر موجود ہوں، اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے، کون ہے جو صوفی مسعود احمد لاسانی سرکار کی شان اور مقام کو سمجھ سکے، ان کے در پہ آنے والا کبھی خالی نہیں رہا اور نہ کبھی قیامت تک خالی لوٹے گا۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں عرش الہی پہ موجود ہوں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آتی ہے کہ کون ہے جو صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار کی شان اور ان کے مقام کو سمجھ سکے، کہ ان کے در پہ آنے والا نہ کبھی خالی رہا ہے اور نہ ہی قیامت تک کبھی خالی لوٹایا جائے۔ اللہ کے نبی نے بھی کہہ دیا جس نے مجھے ملنا لاسانی کو مل لے، اور دوسرے خواب میں اللہ کا حکم بھی آ گیا کہ جو اس کے در پہ آئے گا وہ خالی، تو کہاں جائے گی جاہل قوم، جاہل عوام کہاں جائے گی؟ ان کے ہاں تو خواب ہی سارا کچھ ہے، خواب پہ ہی دین چلتا ہے۔ آج روڈ کے اس طرف مزار شریف، کل اس طرف بھی بن گیا، کہ یہ کیا جی بابا تے ایتھے مریا سی، کہنا جی راتی خواب آیا سی بھی میری ایک قبر اوتھے بھی بناؤ۔ کمپنی ہے نا، دھندا ہے، کاروبار ہے، یہ کاروبار چل گیا تو 10 کلومیٹر پہ گھور کھول لو، یہاں تو پورا دین خوابوں کے سر پہ ہے۔ تو اللہ نے حکم دیا جو اس کے در پہ آئے گا خالی نہیں جائے گا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک اور خواب والا کہتا ہے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، آپ نے فرمایا تجھے تیرے پیر و مرشد کی شان نہ بتاؤں؟ میں نے کہا حضور کرم فرمائیں، ضرور بتائیں۔ تو آپ نے فرمایا تیرا مرشد عالم پناہ ہے، لاسانی سرکار عالم پناہ ہے۔ پھر حضور نے پوچھا تو جانتا ہے عالم پناہ کا معنی کیا ہے؟ میں نے کہا حضور میں تو نہیں جانتا۔ کہ ساری کائنات کو پناہ دینے والا، ساری کائنات کو پناہ دینے والا تیرا پیر و مرشد لاسانی سرکار۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی تو آپ نے مجھے ارشاد فرمایا کیا ہم تمہیں تیرے مرشد کی شان نہ بتائیں؟ تو میں عرض کرتا ہوں کہ میرے آقا کرم فرمائیے، رحم فرمائیے میرے آقا۔ تو آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ تیرے مرشد عالم پناہ ہے، جانتا ہے عالم پناہ کا مطلب کیا ہے؟ لیکن نہیں حضور، فرمایا ساری کائنات کو پناہ دینے والے۔ تھوڑی دیر بعد ارشاد فرمایا کہ تیرے مرشد مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار ضلع سبحانی ہے، جانتا ہے ضلع سبحانی کا مطلب کیا ہے؟ لیکن نہیں میرے آقا، آپ نے فرمایا اللہ کی رحمت کی چادر پوری کائنات پر بچھانے والے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے بھائیو، یہ سارا دھندا قبر پرستوں کا،
کسی کو خدا بنانے کا، کسی کو رسول بنانے کا. اس کے پیچھے پھرکی کہاں سے گھوم رہی ہے؟ وہی ایک، جو مرضی کر لو شرک نہیں ہو سکتا، جو مرضی کر لو تم مشرک نہیں ٹھہر سکتے. تو لوگوں نے نہ مقام رسالت کو چھوڑا. یہ چھوٹے موٹے بابوں کا نام سنتے ہوئے مظفر شاہ جی پیٹ رہے ہیں کہ ہمارا نہیں. پیر جی، معین الدین چشتی کا واقعہ ہے، وہ بھی تمہارا نہیں، اس سے بھی انکار کرو گے؟ فوائد فریدیہ میں معین الدین چشتی کے پاس کوئی آیا، کا مرید کر لو، کا پڑھو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ. تمہارے بڑوں نے یہ بدماشی کی ہے، تمہارے چھوٹے بھی یہی بدماشی کر رہے ہیں. لوگوں، شرک ایسا خبیث جرم ہے، جس قوم میں داخل ہو جائے، جس جماعت میں داخل ہو جائے، جس گروہ میں داخل ہو جائے، جس انسان میں داخل ہو جائے، اس کی ہلاکت میں کوئی شک نہیں رہتا. وہ برباد، وہ جہنم کا ایندھن. مشرکہ جنت میں جانا اتنا ہی مشکل ہے جتنا سوئی کے سوراخ میں سے اونٹ کا گزرنا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں توحید کا پیغام سیکھنے، سمجھنے، اس پہ عمل کرنے، اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. ایک پیغام دیں گے ہم آپ کے، لاسانی سرکار کو کوئی شک نہیں، یہ لاسانی ہے شرک میں، یہ لاسانی ہے کفر میں، یہ لاسانی ہے اللہ کے رسول اور اللہ کی گستاخیوں میں، واقعی یہ لاسانی ہے. اس طرح کے خال خال ہی بدماش ملتے ہیں جنہوں نے اسلام کی بنیادوں پہ یوں حملے کیے ہوئے ہوں. یاد رکھنا، اہل توحید، اہل الحدیث جب تک زندہ رہیں گے، شرک کی دعوت کے ہر آوازے کے خلاف دیوار بن کے کھڑے ہوتے رہیں گے. ہم شرک کے کسی پیغام کو پنپنے نہیں دیں گے، ہم کسی کو الہی صفات پہ فائز ہونے کی اجازت نہیں دیں گے، اور نہ ہی کسی کو محمد کی گستاخی کی اجازت دیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. آج کی گفتگو میں لفظ خدا بارہا آیا، اس کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں. اللہ کا کوئی نام خدا نہیں ہے، اللہ کا کوئی نام خدا نہیں ہے، یہ خدا فارسی کا لفظ ہے. نہ ہی اللہ کی طرف اس لفظ کو استعمال کرنا اور اس کی نسبت کرنا جائز ہے، چونکہ پیر لاسانی نے وہی الفاظ استعمال کیے تھے اور ان کی کتابوں کے اندر بھی وہی الفاظ تھے، مجبوراً ہمیں اسی کو نقل کرنا پڑا. وغیرہ اللہ کا نام اللہ ہے، اللہ کا نام اللہ ہے، الرحمن ہے، اللہ کے بہت سے نام ہیں. اللہ کے ناموں میں سے کوئی نام خدا، ایک دفعہ کہو گے اللہ، الف لام لام ہا، کتنے حرف ہوئے؟ چار. کتنی نیکیاں ملی؟ 40. 40 نیکی ملی. خدا کی تسبیح 1000 دفعہ ہی کر لو کوئی نیکی، تو اللہ مالک کے لیے لفظ خدا استعمال کرنا درست نہیں ہے. اللہ کے پیارے نام ہے، الرحمن ہے، وہ اللہ ہے، اس اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکاریے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں توحید پہ قائم رکھے، توحید کے پیغام کو اپنے سینوں میں پیوست کرنے کی توفیق دے، اپنی اولادوں میں، اپنے گھر میں، اپنے عزیزوں میں، اپنے دوستوں میں اللہ کا تعارف کروائیے، اللہ کی توحید کا پیغام پہنچائیے. یہ وہ کام ہے جس کو کرنے کے لیے انبیاء کی مبارک جماعت اللہ نے دنیا پہ بھیجی تھی. جو یہ کام کرے گا وہ وارث ہے انبیاء کا، اس وراثت کو سنبھالیے. آخر میں سیدنا ابو ہریرہ کا ایک جملہ سنا کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بازار میں آئے، لوگ کاروبار میں لگے ہوئے، تو انہیں کہنے لگے جاؤ مسجد نبوی میں اللہ کے نبی کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، وہ لے لو، تم اس سے غافل بیٹھے ہو. تو لوگ دوڑے مسجد میں، تو مسجد میں تو اللہ کے ذکر کے حلقے تھے، تعلیم کے حلقات تھے، تو واپس آ کہنے لگے ابو ہریرہ وہاں تو کچھ بھی نہیں بٹ رہا، وہاں تو مال نہیں بٹ رہا. ذہن میں کیا تھا؟ کوئی مال بٹ رہا ہوگا، کوئی پیسہ، کوئی چیز بٹ رہی ہوگی. کہا وہاں تو کچھ نہیں، لوگ بیٹھے دین سیکھ رہے. کہا یہی دین تو محمد کی وراثت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو پیارے بھائی، توحید کا عقیدہ نبیوں کا دیا ہوا عقیدہ ہے، جو اس کو سمجھتا ہے، سنبھالتا ہے، اس کو بیان کرتا ہے، اس کو سینے سے لگاتا ہے، اس کی دعوت میں اپنے مال، اپنی جان، اپنی زبان خرچ کرتا ہے، وہ محمد کا وارث ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نصیب سے ملتی ہے، یہ نصیب سے ملتی ہے، یہ اپنی طاقت اور اپنی قوت سے نہیں ملتی، یہ رب کی عطا سے ملتی ہے. اللہ سے دعا کیا کریں اللہ ہمیں دین کا فہم دے،
ہمیں دین کے لیے زندہ رکھے اور ہمیں اسی دین کے راستے میں استعمال کر لے اور قبول کر کے اپنے پاس بلائے. اس حال میں ہماری زبان سے آخری جملے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, رب کی توحید, محمد کی رسالت, اس کے نعرے گونج رہے ہو اور ہم شہادت کی موت پا کے اللہ کے ہاں پہنچے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور.